الآن. اور اسپیشل میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر پنجاب میوزک گروپ پی ایم جی کا پروگرام یہاں پر ہو رہا ہے جو قطر ڈے پہ اسپیشل پروگرام کرتا ہے اور اس میں فری لگتا ہے آزادی تو تھی انٹری بھی آزادی اور وہاں پر اتنا انجوائمنٹ اور آپ کو سب سے اچھی بات میں پی ایم جی کی بتاؤں کہ وہ ہمیشہ ایک نئے ہیرا نکال کر لے کر آتا ہے جو بہت اچھا ہوتا ہے اور وہ بہت اچھا گائکی میں اتنا آگے ہوتا ہے اتنا اسٹیبلش ہے کہ اور میں آپ کو سب سے مین چیز نزاکت علی خان کی آپ کو میں یہ بتاتی ہوں کہ یہ فیمس لوگوں کو نہیں اٹھاتے جو بہت اچھا گاتے ہیں اور جب جو یہاں آ جاتے ہیں اور پی ایم جی کا پروگرام کر کے جاتے ہیں وہ ساری دنیا میں چھا جاتے ہیں تو پی ایم جی زندہ باد قطر زندہ باد نزاکت علی خان زندہ باد.